أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. Hello viewers, we are going to talk about introduction of self-concept. And if we get the introduction, we'll see the different dimensions of self-concept. سبسے پہلے ہم بات کر لیتے ہیں academic dimension of the self-concept. یعنی اس کے اندر جو صلاحیتیں ہیں جس کی بنیاد پر وہ کامیاب ہوتا ہے یا ناکام ہوتا ہے وہ کیا ہے اور اس میں رائٹنگ ابلیٹیز، اسپیکنگ ابلیٹیز، ریڈنگ ابلیٹیز اور اسی طرح ٹو شیئرنگ اینڈ پارٹیسپیٹنگ ان ڈفرینٹ ایکٹیویٹیز، تو یہ ایک اکیڈیمک اس کا پریویو ہے جس میں وہ اپنی پرفارمنس شو کر سکتا ہے اپنے آپ کو اس سینیریو میں، جیسے اسکول میں، کالج میں یا اپنے جو بھی اس کا اکیڈیمک پرسپیکٹو ہے اس کے اندر وہ اپنے آپ کو سکسیسفل بناتا ہے. تو جب اس کی صلاحیتیں اس پر آشکار ہوتی ہیں اور پڑھنے لکھنے کی صلاحیتیں اس کو بتایا جاتا ہے کہ یو کین ریڈ ویل، یو کین اسپیک ویل، یو کین رائٹ ویل، کیا بات ہے، اور اس طرح سے جب اسے جملے ملتے ہیں تو اس میں جو ریئلٹی بیسڈ ریفلیکشنز ہوتی ہیں وہ اس کے لیے بڑی امپاورڈ ہوتی ہیں. اسی طرح ہم دیکھتے ہیں کہ افیکٹ، یعنی ہاؤ دا پرسن از اویئر اباؤٹ ایموشن، اپنی یعنی وہ اظہار کے لیے کس طرح سے وہ جستجو سے، لگاؤ سے کام کرتا ہے، اور اس کی لگن، اس کی محنت، اس کا اظہار اور اس کا پیشن، یہ ساری چیزیں اس کے اس سیلف کانسیپٹ کو دکھائی دے رہی ہوتی ہیں اور اس کا مظہر ہوتی ہیں. اور اسی طرح ہم یہ بھی دیکھتے ہیں کمپیٹنس، اس کی جو کمپیٹنسی ٹو، یعنی مختلف طرح کی سکلز جو اس کے اندر موجود ہیں اور اس کی جو بیسک نیڈس کو فلفل کر رہی ہیں، اور وہ اس کے اندر یعنی صلاحیتیں موجود ہیں، جیسے فزیکل کنڈیشن آف دا باڈی، کہ وہ توانائی محسوس کرتا ہے، وہ کین رن، کین بیٹ دا سچویشن، اور وہ ون کر سکتا ہے. اور اس میں فزیکل جب ایکٹیویٹیز ہو رہی ہوتی ہیں وہ اپنے ہم جولیوں کے ساتھ ہوتا ہے اور وہ اسی طرح پرفارم کر رہا ہوتا ہے جس طرح باقی لوگ کر رہے ہوتے ہیں. تو یہ سینس آف کمپیٹنسی. اور اسی طرح اظہار ہے باتوں سے، آئیڈیاز اور اس کو یہ ہے باڈی لینگویج سے اس کا اظہار، یہ ساری چیزیں اس کی باڈی نیڈس فلفل کر کے تو اس کو امپاور کر رہی ہوتی ہیں. اور اسی طرح فیملی ہے، فیملی کے اندر جو ہے نا اس کے وہ آسپیکٹس ہیں، ڈائمینشنز ہیں، کہ وہ کس طرح سے اس کے ساتھ انٹریکٹ کرتے ہیں اور اس کا اپنا امیج وہاں سے کس طرح سے ایمرج ہوتا ہے. یعنی فیملی از پلینگ اے وائٹل رول، اس کے ارد گرد رہنے والے لوگ، کے بہن بھائی، اس کے باقی فیملی ممبرس کس طرح سے اس کو بوسٹ اپ کرتے ہیں، ریئلٹی ریفریز کرتے ہیں اور اس کو اس سے آگہی دیتے ہیں اور پھر اس کو اس کی اسٹرینتھ جو ہے نا وہ ڈیولپ ہوتی ہے. اسی طرح کچھ اس کی لکس ہیں، کچھ اس کی ہیلتھ کی کنڈیشنز ہیں اور اس کی جو فزیکل کنڈیشنز ہیں، یہ ساری کاؤنٹ کرتی ہیں کہ وہ کس طرح سے اس کو اس کا اظہار ملتا ہے. اور وہ لباس پہنتا ہے، وہ چلتا ہے، وہ موومنٹ کرتا ہے، اس کی چال، اس کے ایکشنز، آل آر بینگ ایکسیپٹڈ بائی دا ادرس. اور افراد اس کو بعض اوقات جملہ کہہ رہے ہوتے ہیں اور وہ اس جملے سے متاثر ہوتا ہے اگر وہ ریئلٹی بیسڈ ہے اور وہ اس کی اچھی صلاحیتیں نچھاور نکھار رہا ہے، تو اس سے اس کو یقیناً تقویت ملتی ہے. تو اس میں جو سوشل ایک ٹریٹ ہے جس میں وہ یعنی کس طرح سے باقی لوگوں سے ملتا ہے اور مختلف لوگوں سے ملنا، ورائٹی آف پیپل، ڈائیورسٹی ان دا انٹریکشن آف پیپل، اس میں اس کو اور تقویت ملتی ہے.
کہ وہ کامیابی سے دوسرے لوگوں کو مل رہا ہے اور وہ انٹریکشن سکسیسفل ہے کیونکہ دا پیپل آر ایکسیپٹنگ، پیپل آر ریفلیکٹنگ پازیٹیولی اور اس کی تمام صلاحیتوں کو وہ ایکسیپٹ کر رہے ہیں اور اس کے بدلے میں اس کو امپاور کر رہے ہیں. بہت شکریہ.